السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خور مغم تسان چینل مز بیٹ یعنی ناؤ اپ ڈیٹ والا دوستو تہ برو کر وائرل ویڈیو کلپ پلے سو وائرل ویڈیو کلپ تھی وچو تھی گھو زیادہ شاک ویڈیو وچت دراصل یہ بین زن پور شپین پہ اس نش ویڈیو آمت امس زیادہ خاندان ستومت امس کھیمت آج مسیامس من شی دہی بت تھی وچو امس سوتہ خاندار زیادتی کران برائے انسانیت برائے مہربانی ویڈیو کرزیو زیادہ زیادہ شیئر کیاز یہ گوس ایڈمنسٹریشن تام یہ ویڈیو واتن ولو گڈ کرو یہ ویڈیو پلے کلپ تمہ پتہ کرو مزید بیتی اس ویڈیو اس من کت مسیامس من کھی شی دہی بت شین دہن اس بہ فاقہ رات دہ فاقہ روز مان کس کھیس ون نہ کھی ہوں خاندر کر لو پہ وٹ دن پہ رکو نفر دہ تمہ دن وٹ دن کی پہ گو تم گرکن فون پہ آو مول انس بہ مول اکہ پھٹر مڑ تم دہ کھی مے پہ کھاد گئیس مجبور کھاد کھینس تم دہ کھی بہت کھاد شگوف کور یتچ لہر نش کر شپین زان پور دور پور مے خاندارس ناؤ محمد اقبال بابا تم کر مجھے لٹ یت پہ دن ہر ہے مے شوق مگر کل ہس آس بہ تم قتل کر بس گئیس احمد خودکشی کر مے دہ مہاراج پال مے یو خاندر کر لو پہ وٹ دن پہ رکو نفر دہ تمہ دن وٹ دن کی پہ گو تم گرکن فون پہ آو مول انس بہ مول تم آئس بہ کال تتل کر بس گئیس کال تانو یل بہ نبر درائیس تم بس گئیس ہانو تمو پہ گئیس تمس پتر سن تم کڑم تتس کڑس بہ تم بی واپس تمس ست دس گھس بی دور واپس اس بہ تی راتس راتس اس بہ صرف اندر نبر نبر اندر کر تم ون نا چھ گھن یا کیا کران اور یور نیچو چھ تمس کن تہ دم ات لاگن کہین تمس تمس کن دم تفے کر دن نہ یہ اونمت تور امس کن دم ات لاگن یہ مون سہ چھ تم روٹمت بند تی خاندرس گئی تری وری ترین ورین مز ووت مے اوشت بتہ ہوتن